बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी के बाइस कारोबार को 1 घंटे के लिए रोक दिया गया। 100 इंडेक्स में कारोबार के इब्तिदा पर 2000 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा भी देखा गया है। अपडेट करते चलें आपको, आज कारोबारी हफ्ते का पहला रोज है। स्टॉक मार्केट के हवाले से आपको खबर दे रहे हैं। अपडेट ये है कि जबरदस्त तेजी देखी गई है। कारोबार को 1 घंटे के लिए रोक दिया गया है। 100 इंडेक्स में कारोबार के इब्तिदा पर 2000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा को स्टॉक मार्केट के हवाले से मस्बत ख़बरदस्त है कि ज़बरदस्त तेज़ी देखी जा रही है। कारोबार को 1 घंटे के लिए रोक दिया गया है। 100 इंडेक्स में कारोबार के इब्तिदा पर 2000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा देखा गया है। तफसीलात जानेंगे वसीम इफ्तिखार से। वसीम, अपडेट कीजिएगा। जी भाई, जी बिल्कुल, कारोबारी हफ्ते का पहला रोज़ है और पहला रोज़ हम देख रहे हैं कि जो 100 इंडेक्स पे जब कारोबार का आगाज़ हुआ है तो 2000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा देखने में आया और मुसलसल जो है वो तेज़ी का रुझान देखने में आ रहा है और 100 इंडेक्स मुसलसल जो है वो तकरीबन 24 पॉइंट्स प्लस देखने में आ रहा है और इस वक्त जो है वो 100 इंडेक्स भी आप देख सकते हैं कि 43,830 की सतह पर वो ट्रेड हो रहा है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर आरिफ हबीब ग्रुप एहसन मेहंदी साहब। एहसन साहब, क्या सूरत हाल देख रहे हैं? क्या हम ये कह सकते हैं कि सरमायाकारों को इस दिन का, इस खबर का इंतजार था कि मार्केट जो है पॉजिटिव परफॉर्म कर रही है? जी बिल्कुल, इस वक्त हम देख रहे हैं कि मार्केट 2400 पॉइंट तक जो है वो पॉजिटिव हो गई है। काफ़ी हॉल्ट्स आ गए हैं, 5% मार्केट अप हो गई थी और फिर उसके बाद मार्केट में हॉल्ट आया, फिर दोबारा 11:15 बजे खुली। बट अब ये नज़र आ रहा है कि इन्वेस्टर काफ़ी ज़्यादा मुतमईन है। जो गवर्नमेंट को पैसे मिलने वाले हैं उसके हिसाब से हम देख रहे हैं कि रुपये के अंदर भी स्ट्रेंथ आई है। आगे जो है वो सिमत नज़र आ रही है गवर्नमेंट की भी और इकोनॉमिक फ्रंट पर भी हमें नज़र आ रहा है कि स्टेबिलिटी नज़र आ रही है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट दोबारा मार्केट का रुख करेगी और यही रीज़न है कि तेज़ी जो है इस वक्त बाजार के अंदर है। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी एक रीज़न है और इसके अलावा हम देख रहे हैं रुपी स्टेबिलिटी भी एक रीज़न है जिसकी वजह से मार्केट में तेज़ी रहती है। अच्छा सर, किस किस सेक्टर में हम तेज़ी देख रहे हैं? किन किन सेक्टर्स में ज़्यादा शेयर्स की जो खरीद देखने में आ रही है? देखिए, अक्रॉस द बोर्ड तेज़ी है। इस वक्त हम देख रहे हैं कि हर सेक्टर के अंदर जो है वो बाइंग स्प्री है। 5 से 7% तक जो है वो तेज़ी जनरली जो है वो स्क्रिप्ट्स के अंदर नज़र आई है और आ रही है। इस वक्त मार्केट जो है अपर लॉक्स पर है। मेरे ख्याल से 350 से ज़्यादा कंपनीज अपर लॉक्स में, जिसमें अपेरेंटली नज़र ये आ रहा है कि जो आगे जो मार्केट की सिमत है वो मुस्बत है और इतनी तेज़ी जो है और भी अगले चंद दिनों में नज़र आएगी। जुलाई 12 तक जब तक ये पैसा जो है वो रिसीव हो जाता है IMF से, वहाँ पर हम देखेंगे कि ये मार्केट को एक नया डायरेक्शन बनेगा और फिर अर्निंग सीजन भी है आगे। अच्छा सर, डॉलर के ऊपर क्या इम्पैक्ट आएगा और उस हवाले से आप क्या कहेंगे? क्योंकि ये भी ज़ाहिर किया जा रहा है कि डॉलर की जो कदर में कमी वाक़ई होगी, रुपया मुस्तहकम होगा, तो उसका इम्पैक्ट आप स्टॉक मार्केट में कैसे देखते हैं? देखिए, बिल्कुल उसी का भी मेजर इम्पैक्ट इस वक्त देखा जा रहा है क्योंकि अगर रुपी स्ट्रेंथन होता है तो फॉरेन इन्वेस्टर जो है वो काफ़ी ज़्यादा मुतमईन होता है पाकिस्तान मार्केट से। हमें ये नज़र आएगा कि रुपी जहाँ पर स्ट्रॉन्ग होगा वहाँ पर इन्फ्लेशन भी जो है वो कम होगी। इन्फ्लेशन कम होगी, आगे एक्सपेक्टेशन है कि पॉलिसी रेट के अंदर भी कमी देखी जाएगी। ये थे एहसन मेहंदी जिनका बताना है कि ज़बरदस्त तेज़ी देखने में आ रही है और तमाम तर सेक्टर्स में जो है वो शेयर्स की खरीद फरोख्त में जो है वो सरमायाकार दिलचस्पी ले रहे हैं और मुख्तलिफ जो कंपनीज़ हैं उनकी जो स्टॉक्स हैं उसमें अपर लॉक देखने में आ रहे हैं और यही वजह है इनका ये कहना है कि काफ़ी अरसे से जो है सरमायाकारों को इस खबर का इंतज़ार था कि IMF और पाकिस्तान के दरमियान जो स्टाफ लेवल का मुआहदा था उसका इंतज़ार था, वो मुआहदा हो गया। अब मज़ीद जब $3 अरब पाकिस्तान को रिसीव हो जाएंगे तो उसका इम्पैक्ट भी पाकिस्तान स्टॉक मार्केट पर जो वो देखने में आएगा और ये भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि जो मुआहदा हुआ है इसके असरात से जो है वो डॉलर की कदर में जो है वो कमी वाक़ई होगी और रुपया जो है वो मुस्तहकम होगा। यकीनन महंगाई की जो शरह है उसमें भी कमी वाक़ई होगी और पॉलिसी रेट भी जो है वो कम होने का इम्कान है। उनका ये कहना है कि इस वक्त पाकिस्तान स्टॉक मार्केट थ्रू आउट जो है वो ज़बरदस्त परफॉर्म कर रही है और मुस्बत रुझान देखने में आ रहा है। अच्छा वसीम, बताइएगा कितने अरब रुपए मालियत के शेयर्स का अब तक कारोबार किया गया है? जी बिल्कुल, अरबों रुपए मालियत के शेयर्स का कारोबार हम देखने में आ रहे हैं क्योंकि मुसलसल हम देख रहे हैं कि मार्केट जो है बिलखुसूस 100 इंडेक्स की बात की जाए तो मुसलसल पॉइंट्स 2400 पॉइंट्स पे इजाफा देखने में आ रहा है। मुसलसल 100 इंडेक्स जो है वो तब्दील हो रहा है, लेकिन ये ज़रूर है कि तेज़ी देखने में आ रही है। तो अरबों रुपए मालियत के इस वक्त जो है वो शेयर्स का कारोबार हो चुका है सुबह से अब तक, चूँकि पहला सेशन है और पहले सेशन में जैसे आज कारोबार का आगाज़ हुआ है, पहला कारोबारी हफ्ते का पहला दिन है तो 2200 से पॉइंट्स प्लस हमने की गई थी 100 इंडेक्स में। तो उसी वक्त से फिर हमने देखा कि जो KSE 30 इंडेक्स है उसमें अपर लॉक लगने की वजह से अपर लॉक लगा और जो स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग का अमल जो है वो 1 घंटे के लिए रोक दिया गया था, लेकिन उसके बाद दोबारा से ये तमाम सूरत हाल बेहतर हुई है और इस वक्त भी तेज़ी का रुझान देखने में आया। तो अरबों रुपये मालियत के शेयर्स का कारोबार हो चुका है। जी
वसीम, ये भी बताएगा कि कौन सी कंपनी ऐसी है जिसके शेयर ज़्यादा खरीदे जा रहे हैं? क्या कोई इस तरह की भी कंपनी है जिसमें मंदी देखी गई आज? नहीं, मंदी किसी सेक्टर में नहीं देखी गई। ये जो ट्रेडर्स हैं और बिलखुसूस मुख्तलिफ जो डायरेक्टर्स हैं स्टॉक मार्केट के, उनसे हमारी बात भी होती रही है। स्टॉक मार्केट के ज़राए उनसे भी हमने पूछा कि किन किन सेक्टर्स में ज़्यादा जो है वो कारोबार हुआ है, शेयर्स की ख़रीद और फरोख्त देखने में आई। तो सबका एक ही जवाब था कि तमाम तर जो इस वक्त कंपनीज हैं, तमाम तर सेक्टर्स हैं, उसमें जो है वो जो शेयर्स हैं उसमें ख़रीद और फरोख्त में तेज़ी देखने में आ रही है। सरमायाकार जो है वो मुतमईन है, क्योंकि हमने देखा था कि ईद से कबल जो स्टॉक मार्केट में सूरत हाल थी कि मार्केट का आगाज़ तो पॉजिटिव होता था, लेकिन जब इख्तिताम होता तो नेगेटिव इम्पैक्ट के साथ इख्तिताम होता था। लेकिन इस वक्त मजमूई तौर पर तमाम तर जो कंपनीज़ हैं उनके शेयर्स में जो है वो ख़रीद फरोख्त में तेज़ी देखने में आ रही है और सरमायाकार जो है वो शेयर्स की ख़रीद में जो है वो दिलचस्पी ले रहे हैं। जी अच्छा वसीम, इससे पहले 2000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा कभी हुआ है? जी बिल्कुल, इससे कबल भी हमने देखा था कि मार्केट में जो है वो मुख्तलिफ सूरत हाल ऐसी देखने में आई थी कि तकरीबन 2000 पॉइंट्स या फिर 1900 पॉइंट्स का इजाफा हुआ है माजी में, क्योंकि कुछ खबरें पाकिस्तान के एतबार से एक अच्छी खबरें भी सामने आई थी। तो माजी में भी हमने देखा, उसके बाद फिर कोविड की सूरत हाल भी हमने देखी। कोविड की सूरत हाल में पाकिस्तान मार्केट में जो इंटरनेशनली जो है वो फिर भी एक अच्छा परफॉर्म किया था, लेकिन उसका किसी हद तक इम्पैक्ट स्टॉक मार्केट में भी था कि स्टॉक मार्केट उस तरीके से जो है वो सूरत हाल अच्छी नहीं रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी स्टॉक मार्केट ने अच्छा परफॉर्म किया था। लेकिन अब ये है सूरत हाल ये कि इस वक्त भी जो है वो तकरीबन हम देख रहे हैं कि 100 इंडेक्स में मुसलसल जो है वो 2400 पॉइंट्स से प्लस देखने में आ रही है, और ये ख्याल किया जा रहा है कि आज 100 इंडेक्स में तकरीबन 44,000 की सतह पर जो जा सकती है। जी वसीम, ये भी बताएगा कि जिस तरह हमने देखा कि IMF के साथ माहिदा तय हुआ है, सरमायाकार क्या कहते हैं, बड़ी वजह क्या है IMF माहिदे को करार देते हैं? जी बिल्कुल, बड़ी वजह यही है कि सरमायाकारों को इंतज़ार था, क्योंकि ईद से कबल ये खबरें आ रही थी और सरमायाकार जो हैं वो एक मायूसी का शिकार थे कि IMF के साथ पाकिस्तान का जो स्टाफ लेवल का मुआहदा है वो हो भी पाएगा नहीं हो पाएगा, और इस हवाले से मंदी की सूरत हाल भी जो है वो देखने में आती थी। क्योंकि हमने विटनेस किया था कि जब ईद से कबल जब कारोबार का आगाज़ होता था तो पॉजिटिव तो होता था, लेकिन जो इख्तिताम मनफी रुझान के साथ होता था। लेकिन ईद में एक अच्छी खबर ये सामने आई कि स्टाफ लेवल का मुआहदा IMF के साथ हुआ है पाकिस्तान का, $3 अरब जो है वो पाकिस्तान को मिलेंगे। तो ये एक अच्छी खबर थी, एक पॉजिटिव साइन है जो स्टॉक मार्केट के जो इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए। और ये भी ख्याल ज़ाहिर किया जा रहा है कि ना सिर्फ ये मुआहदा बल्कि इस मुआहदे का इम्पैक्ट ये भी होगा कि दीगर जो इंटरनेशनल जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, जिसमें वर्ल्ड बैंक है, पेरिस क्लब है और जो दीगर ममालिक हैं, वो भी पाकिस्तान को अब इस तरीके से पैसा देने में दिलचस्पी जो है वो या फिर फंड देने में दिलचस्पी जाहिर करेंगे, क्योंकि IMF के साथ ये जो $3 अरब का मुआहदा हुआ है। जी अच्छा वसीम, बताइएगा कि जैसे कि आपने बताया कि 2000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा अब तक हो चुका है, क्या इससे ज़्यादा पॉइंट्स का इजाफा भी मतवक्की है? जी बिल्कुल, ये मार्केट के ऊपर जो शेयर्स की खरीद फरोख्त के ऊपर डिपेंड कर रहा है। लेकिन इस वक्त हम मुसलसल देख रहे हैं कि इब्तिदा में जब देखा था कि 2000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा देखने में आया, तो उसके बाद फिर अपर लॉक लगा था KSE 30 इंडेक्स, क्योंकि 5% में जब ये सूरत हाल होती है कि जब 5% प्लस होती है, 5% नेगेटिव होती है, तो 5% प्लस पे अपर लॉक लगता है और 5% नेगेटिव पे जो है वो लोअर लॉक लगता है। लेकिन अपर लॉक लगा और ट्रेडिंग का अमल जो है वो 1 घंटे के लिए रोक दिया गया था, जिसके बाद दोबारा से ट्रेडिंग के अमल का आगाज़ हो गया है। और यही सूरत हाल देखने में आ रही है कि अगर 2400 पॉइंट्स प्लस इसी तरीके से 100 ठीक है, दोबारा से कारोबार का आगाज़ कर दिया गया है। 1 घंटे के लिए रोका गया था। 100 इंडेक्स में कारोबार के इब्तिदा पर 2000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा देखा गया है। वसीम इफ्तिखार अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। नेशनल बिजनेस ग्रुप ने IMF के नए मुआहदे से महंगाई बढ़ने का खदशा जाहिर कर दिया। चेयरमैन नियाज़ जाहिद हुसैन कहते हैं कि IMF की हिदायत पर नए माली साल में 9400 अरब रुपए का टैक्स हदफ बहुत ज़्यादा है, इससे महंगाई बढ़ेगी। साथ ही शरह सूद भी 1% बढ़ा दी है। अब बैंक मार्कअप के साथ 25% पर कोई कर्जा नहीं ले सकेगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे अशरफ खान से। देखा जाए बजट भी पास हो गया। हुकूमत ने इजाफी 214 अरब रुपए के टैक्स भी आयद कर दिए। शरह सूद भी बढ़ गई। इसका मईशत पे क्या असरात होंगे जानते हैं। नेशनल बिजनेस ग्रुप के जो सदर हैं मियां जाहिद हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। क्या देख रहे हैं सर, मईशत का क्या होने जा रहा है?
معیشت تو ہم سب دیکھ رہے ہیں, ایکسپیرینس کر رہے ہیں, ہماری آنکھوں کے سامنے ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے کہ ہماری معیشت جو ہے میلٹ ڈاؤن ہو رہی ہے, مہنگائی بڑھ رہی ہے, مہنگائی اب 39% کو کراس کر چکی ہے, اور جو فوڈ انفلیشن ہے وہ تقریباً 50% کے قریب ہے. تو اس ساری سچویشن میں اب ہم نے مارک اپ کا ریٹ جو ہے وہ بھی IMF کی ہدایت پہ 22% کر دیا ہے. اس کے اوپر بینک کا اگر آپ اسپریڈ لگاتے ہیں 3-4% تو 26% کے قریب ہوتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں اب کوئی اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے یا انڈسٹری جو ہے یا پروڈکشن ایکٹیویٹی, مینوفیکچرنگ وغیرہ تو آپ بھول ہی جائیں. اور اس میں تو صورتحال اس طریقے سے بن گیا کہ اب آپ نے 9,400 ارب روپے کے ٹیکس لگائے ہیں, جبکہ پچھلے سال یعنی جو جا رہا ہے ابھی سال اس میں 7,000 ارب تھے. تو اب 2,400 ارب روپے کے ٹیکس کا اضافہ جو ہے یہ تقریباً 30% کے قریب آپ اضافہ کر رہے ہیں, جبکہ پاکستان کی جو اکانومی ہے نارملی اس میں کوئی 15-16-17% کے قریب اضافہ ہوتا ہے ہر سال. لیکن اس سال جو ہے ہم 30% ٹیکسوں میں اضافہ کرنے جا رہے ہیں. یہ کیسے ہوگا؟ تو پھر بھی اللہ کرے کہ یہ ہمارے جو چیزیں ہیں جو گورنمنٹ کی خوش امیدی ہے وہ ہو جائے. لیکن اگین بزنس کمیونٹی ایک سمجھتی ہے کہ یہ جو لاسز ہیں بجلی کے سیکٹر میں یا ہمارا جو ٹیکس بیس ہے اس کو وسیع کرنے کی جو باتیں ہیں یہ اگر ہو جائیں تو ٹیکس بیس ہمارا وسیع ہو تو تقریباً 4,000 ارب روپے ہمارا ٹیکس مزید ہم وصول کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے بجلی کے لاسز اگر ختم ہوتے ہیں یا گورنمنٹ اونڈ جو SOEs ہیں وہ اگر اپنے لاسز سے نکل آتی ہیں یا پرائیویٹائز ہو جاتی ہیں تو پاکستان کے بجٹ پہ بھی اس کا امپیکٹ یعنی بوجھ جو ہے وہ کم ہوگا, تو تبھی ہماری اکانومی بہتر ہوگی. جی جیسے کہ آپ نے سنا یہاں بجٹ تو پاس ہو گیا, اضافی ٹیکسز بھی لگ گئے, لیکن نئے ٹیکس نیٹ جو بڑھانے کے لیے جو بات کی گئی تھی اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا ہے. ساتھ ہی جو اسٹیٹ بینک نے درآمدات پہ جو پابندی ہے وہ ختم کی ہے, تو اس کے بعد جو ڈالر کی ارینجمنٹ ہوگی تو ڈالر کی قیمت بھی بڑھ سکتی ہے. کرنگی انڈسٹریل ایریا میں بلدیہ عظمیٰ کراچی کی غفلت کے باعث نالوں سے سلپ غائب ہونے لگے. احتیاطی دیوار تک نہ رہی. شہریوں نے شکوہ کیا کہ رات کے اوقات میں روشنی کا مناسب بندوبست نہ ہونے کی وجہ سے حادثات بھی رونما ہوتے ہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے جنید جاوید سے. جی بالکل, اس وقت میں موجود ہوں کورنگی انڈسٹریل ایریا میں, جہاں پر روزانہ کی تعداد میں لاکھوں گاڑیاں جو ہے یہاں سے گزرا کرتی ہیں. رات کے اوقات میں بہت ہی زیادہ ہو کا عالم ہوتا ہے کیونکہ یہاں پر نہ اسٹریٹ لائٹس ہیں اور نہ ہی یہاں پر جو ہے کوئی بہتر انتظام کیا گیا ہے. KMC حکام کی جانب سے نالوں کی صفائی کے تو دعوے کیے گئے, لیکن نالوں کی صفائی کے دعووں کے بعد جو ہے یہ نالوں کو کھلا چھوڑا گیا ہے. یہاں پر میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائیں گے کہ نالوں سے سلیب مکمل طور پر جو ہے وہ غائب ہیں. کہیں نشہ آور افراد یہاں سے لوہا چوری کرنے کے لیے جو ہے سلیب توڑ کر لے گئے ہیں, اور کہیں جو ہے یہاں پر KMC کی جانب سے سلیب لگائی ہی نہیں گئی ہے. بہت ہی زیادہ بری صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے. اگر یہاں سے کوئی گاڑی والا رات کو گزرے تو روڈ اور نالا جو ہے ایک برابر ہوتا ہے, کوئی نظر ہی نہیں آتا کہ نالا ہے یا روڈ ہے. بہت ساری شکایتیں پہلے بھی موصول ہوئی ہیں. لوگ جب یہاں پر رات کا اندھیرا ہوتا ہے اور یہاں سے جب پانی بھی اوور فلو ہو رہا ہوتا ہے تو بہت ہی زیادہ مشکلات ہو رہی ہے. کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو کہ اس نالے میں گر چکے ہیں اور شدید زخمی بھی ہو چکے ہیں, لیکن KMC حکام کی جانب سے ابھی تک ان نالوں پر سلیب نہیں لگائی گئی ہے. یہاں سے جیسے ہی بروکس چورنگی سے آپ آئیں گے تو ٹورڈز جیسے ہی آپ لانڈی کورنگی کی جانب جانے کے لیے اس روڈ کا استعمال کریں گے تو آگے کی جانب شان چورنگی ہو یا اس سے آگے والی چمڑا چورنگی, وہاں تک جو ہے یہ صورتحال بہت ہی زیادہ خراب ہے. کسی بھی نالے کے اوپر جو ہے ہمیں سلیب لگے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے ہیں. تاہم یہاں کے جو شہری ہیں جو یہاں سے روزانہ کی بنیاد پر گزر کرتے ہیں, ان کا یہ مطالبہ ہے کہ فوری طور پر بلدیہ عظمیٰ کراچی جو ہے اس بات کا نوٹس لے اور نہ صرف یہاں پر اسٹریٹ لائٹس کا اضافہ کیا جائے, اسٹریٹ لائٹس لگائی جائیں, جو اسٹریٹ لائٹس خراب ہیں ان کو ریپیئر کیا جائے, بلکہ یہاں پر نالوں پہ جو ہے وہ سلیب لگایا جائے تاکہ انسانی حادثے سے بچا جا سکے. اب بات کریں گے شہر قائد کے موسم کی. تو ناظرین, شہر قائد میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے. کم سے کم درجہ حرارت کتنا ہے, جانتے ہیں اپنی نمائندہ اقرا آوان سے. اگر بات کی جائے کراچی کے موسم کی تو کراچی کا موسم ان دنوں انتہائی گرم اور مرطوب ہے. ہب زدہ ماحول ہے, گرمی کی جو شدت ہے وہ زیادہ ہے. محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا یہ گیا ہے کہ دن کے اوقات میں آج کم سے کم درجہ حرارت 30 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جائے گا, جبکہ زیادہ سے زیادہ دن کے اوقات میں جو آج درجہ حرارت ہے وہ 35 سے 37 سینٹی گریڈ کے درمیان بڑھنے کا امکان ہے. جنوب مغرب سے 14 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں اور ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 70% سے زائد ہے, جس کی وجہ سے گرمی کا جو شدت ہے وہ کافی محسوس کی جا رہی ہے. ہب زدہ ماحول ہے. جو ماہرین صحت ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس گرم موسم میں شہری جو ہیں وہ احتیاط برتیں, غیر ضروری گھروں سے نہ
نکلیں زیادہ سے زیادہ ٹھنڈے مشروبات کا استعمال کریں اور گھروں میں محفوظ رہیں. جبکہ محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ رات کے اوقات میں کراچی کے بیشتر مقامات پر ہلکی بوندا باندی کا امکان ہے، جس کی وجہ سے رات میں کراچی کا جو موسم ہے وہ خوشگوار ہو سکتا ہے. جی شہر قائد بھی گرمی کی شدت بڑھی تو شہریوں نے ٹھنڈے مشروبات کے اسٹالز کا رخ کر لیا. شہری پیاس بجھانے کے لیے گنے کے رس کے اسٹالز پر پہنچ گئے. شہری کہتے ہیں کہ موسم کافی گرم ہے اور گنے کا رس پی کر جسم میں گرمی کی شدت محسوس نہیں ہوتی. اس وقت ہماری نمائندے سید نعمان گل وہاں پر موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانیں گے. جی ہاں بالکل، شہر کراچی میں گرمی کی شدت میں اضافہ ہو رہا ہے اور جب بھی گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتا ہے تو شہر کراچی کے باسی کراچی کی مختلف شاہراہوں پر لگے ٹھنڈے مشروبات کے سٹالز کا رخ کرتے ہیں. اس وقت بھی میرے عقب میں گنے کا سٹال موجود ہے، گنے کے جوس کا، اور یقینی طور پر ہم بھی پی رہے ہیں. گرمی سے بچنے کے لیے شہری بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر بتائیے کہ ذرا کتنا مفید ہے گنے کا رس گرمی کی شدت میں؟ یار ہمیں تو بہت اچھا لگا ہے کیونکہ ہم لوگ ٹیکنو کوپنے کے نکلے ہیں، تو جب نکلے باہر دیکھ گرمی کا شدت دیکھ ہم نے بولے یار کہیں ہم کافی دیر سے دیکھ رہے ہیں کہیں گنے کا رش کا ٹھیلا میں ملے تاکہ ہم رک جائیں اور شربت تھوڑا پی لے کیونکہ دل خراب ہو رہا تھا. ٹھیک ہے بیٹا، آپ کیا کہیں گے، کیسا لگ رہا ہے کہ گرمی کی شدت میں جب جوس پی لیتا ہے بندہ تو جسم میں آرام آتا ہے تھوڑا؟ بالکل آرام آتا ہے یار، بہت ٹھنڈک مل جاتا ہے. ٹھیک ہے، یقینی طور پر شہری بھی جو ہے اس وقت مشروبات سے جو ہے وہ لطف اندوز ہو رہے ہیں. گرمی کی شدت کو کم کرنے کے لیے، جسم میں گرمائش کو مٹانے کے لیے جو ہے ٹھنڈے مشروبات کا استعمال کیا جاتا ہے اور گنے کو اس میں جو ہے وہ زیادہ شہری جو ہے اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور گنے کے جو اسٹالز ہوتے ہیں وہ شہر کراچی کے مختلف مقامات پر لگے ہوئے بھی ہوتے ہیں. جی اب آپ کو بتائیں کہ دودھ کی قیمتوں میں ہوش شبہ اضافہ کر دیا گیا. سرکاری قیمت 180 مگر دکانوں پر 230 روپے فی لیٹر پر فروخت کیا جانے لگا. مزید تفصیلات بتائیں گے ہمارے نمائندے جواد آصف. جی بالکل، شہر قائد میں دودھ کی قیمتوں میں 20 روپے اضافہ ہوا ہے اور اب وہ دودھ جو 210 روپے فی لیٹر پر فروخت ہو رہا تھا وہ 230 روپے فی لیٹر پر فروخت کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے عوام بھی پریشان ہے. لیکن اس حوالے سے دکانداروں کا کیا موقف ہے، ان کی کیا وجوہات ہیں، وہ ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک دکاندار حاجی صاحب موجود ہیں. حاجی صاحب فرمائے گا کیا وجوہات ہیں کہ یہ جو دودھ ہے جس کا سرکاری ریٹ کمشنر کراچی نے بتایا ہوا 180 روپے لیکن پہلے 210 اور وہ 230 ہو گیا، تو کیا وجوہات ہیں اس کے پیچھے؟ دیکھیں الحمدللہ یہ جس دن سے یعنی یہ کرونا ہوا ہے، کرونا کی وجہ سے انہیں تمام ہر چیز کے اوپر یعنی ریٹ بڑھ گئے ہیں اور ڈبل یعنی ہو گئے ہیں. اب یہ دیکھیں میں تو یہ کہتا ہوں یہ الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے. ہماری انتظامیہ ہیں جو کراچی میئر صاحب مبارک ہوں انہیں، وہ ہماری فیڈ میں آئیں اور جا کر جانوروں کی یعنی فیڈ ویڈ کا چارے کا یعنی ہر چیز دیکھیں اور دیکھ کر آج میں دونوں طرف یعنی دکان والوں کو بھی یعنی دیکھیں دکان والے کیا کر رہے ہیں، کیا کما رہے ہیں، اور یہ ہمارے جو بھینس والے جو کتنی محنت کر رہے ہیں بیچارے اندرون سندھ سے یعنی آ کر پنجاب سے ہر یعنی دیہاتی علاقوں سے آ کر آئس میں بڑی یعنی عوام کی خدمت کر رہے ہیں یہ. اور یہ جو آئس میں پاکستان سے ہٹ کے تمام آئس میں ڈیری فارم ہے، کسی قسم کا بھی فارم ہے، پولٹری فارم ہوا، ڈیری فارم ہوا، یہ اتنی یعنی بیچاروں کا احسان ماننا چاہیے عوام کو بھی اور انتظامیہ کو بھی. اب یہ تو آپ کا ماننا ہے کہ چونکہ گندم کی قیمتیں اور چارے کی قیمتیں اضافہ ہو رہی ہیں تو اس کی وجہ سے جو ہے دودھ کے ریٹ بڑھ رہے ہیں؟ بالکل، گندم کی وجہ سے یعنی بغیر گندم تو جانور یعنی ہے نا چلتا ہی نہیں ہے نا. جانور کو طاقت والی چیز دینی چاہیے تاکہ جانور آئسوں جو دودھ نکلتا ہے تو کمزور ہوتا ہے. اب جانور کی قیمت 3.5 لاکھ 4 لاکھ روپے کی قیمت ہے جانور کی، تو جانور کو اچھی غذا دینی پڑتی ہے، اچھی غذا کے ساتھ یعنی جانور کو لے کر چلنا پڑتا ہے. اور اس کے بعد آئس میں ہمارے یہاں پر بیچارے آئس میں رات دن محنت کرتے ہیں. اب یہ دیکھیں گندم یعنی پہلے بھی یعنی کتنے عرصے سے یعنی چلی آ رہی ہے، اور گندم کے دوران گندم گل جاتی ہے، سڑ جاتی ہے، گندم کو چوہے کھا جاتے ہیں. تو دیکھا آپ نے عاجز صاحب کا یہی کہنا تھا کہ انتظامیہ یا کمشنر کراچی جو ہیں وہ خود آ کر یہاں پر دیکھیں جو جانور کی قیمتیں ہیں وہ 3 سے 3.5 لاکھ ہو چکی ہیں. جو گندم ہے جو جانور کھاتا ہے دودھ آتا ہے اس کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوا ہے، تو پھر انہیں قیمتوں میں اضافہ کرنا پڑتا ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ جو فارم والے ہیں یہ جو اپنے جانور لاتے ہیں جب دوسرے شہروں سے تو اس پر جو ہے وہ ایک بھاری ٹیکس بھی لگایا جاتا ہے. تاہم اس کے علاوہ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو 2 نمبر دودھ
بیچتے ہیں, جو ملاوٹ کرتے ہیں, ان پر جرمانے عائد کیا جائیں, لیکن جو باقی تمام دودھ والے ہیں ان کے کام کو جو ہے وہ سراہا جائے اور ان کو کسی بھی قسم کی جو ہے وہ پریشانی میں مبتلا نہیں کیا جائے, بلکہ ان کو تمام سہولیات فراہم کی جائے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ جو 230 پہ بیچا جا رہا ہے ان پہ جو ہے ان کو بہت کم ان پہ بھی منافع ہے, کیونکہ جو انتظامیہ کی طرف سے ان کو کسی قسم کی کوئی بھی سہولت فراہم نہیں کی جاتی. جی, ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ سینٹر میں ملزم مدثر جاوید کے خلاف 45 لاکھ روپے مالیت کے فراڈ اور چیک باؤنس کا کیس. مدعی مقدمہ کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ملزم کے خلاف مختلف تھانوں میں دھوکہ دہی اور فراڈ کے متعدد مقدمہ درج ہیں. تفصیلات بتائیں گے شہریار صدیقی. جی بالکل, دیکھیں اس وقت میں موجود ہوں سٹی کورٹ میں. نارتھ ناظم آباد تھانے کی حدود میں ملزم مدثر جاوید کے خلاف سینٹرل کی عدالت میں اہم سماعت ہوئی. ملزم کے خلاف یہ جو مقدمہ ہے محمد رضوان کی مدعیت میں نارتھ ناظم آباد تھانے میں درج کیا گیا تھا. محمد رضوان کے وکیل ایڈوکیٹ سید سیف اللہ شاہ کی جانب سے دوران سماعت عدالت کو بتایا گیا کہ ملزم کے خلاف اس سے قبل بھی جو ہے وہ مختلف تھانوں میں متعدد مقدمات فراڈ اور چیک باؤنس کے درج کیے گئے تھے. گزشتہ ماہ جو ہے وہ عزیز بھٹی تھانے کی حدود میں ملزم مدثر جاوید اور اس کے ساتھیوں کے خلاف جو ہے وہ ناصر علی کے ساتھ 1 کروڑ 27 لاکھ روپے مالیت کے فراڈ اور چیک باؤنس کا مقدمہ جوڈیشل مجسٹریٹ شرقی کی عدالت میں جو ہے وہ زیر سماعت ہے. عدالت کی جانب سے جو ہے وہ ملزم کو ضمانت کے لیے 10 لاکھ روپے کی رقم بطور شیورٹی جو ہے وہ عدالت میں جمع کروانے کا حکم نامہ دیا گیا تھا, لیکن ملزم کی جانب سے تاحال جو ہے وہ کوئی رقم معزز عدالت میں جمع نہیں کروائی گئی ہے. یہ بتانا تھا مدعی مقدمہ محمد رضوان کے وکیل ایڈوکیٹ سید سیف اللہ شاہ کی جانب سے. مدعی کے وکیل نے آج عدالت سے یہ بھی ڈیمانڈ کی کہ ملزم کی جو درخواست ضمانت ہے اسے فوری طور پر جو ہے وہ مسترد کرتے ہوئے ملزم اور اس کے ساتھیوں کے خلاف پراپر جو ہے وہ انکوائری کا حکم نامہ دیا جائے, جس کے عدالت کی جانب سے ملزم کی درخواست ضمانت ہے اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. عدالتی فیصلہ جو ہے وہ 5 جولائی کو سنایا جائے گا. جی, ثانیہ 9 مئی کے بعد گرفتار ہونے والے پی ٹی آئی کارکنان کی درخواست ضمانت کا معاملہ. سندھ ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ کے روبرو 13 کارکنان کی درخواست ضمانت کی سماعت عدالت نے پولیس رپورٹس طلب کرتے ہوئے سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی. مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے بلال احمد سے. جی, سانحہ 9 مئی کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو نظر بند کرنے اور اس کے بعد درخواست ضمانت کا یہ معاملہ ہے. سندھ ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے پاکستان تحریک انصاف کے 13 کارکنان کی جانب سے دائر درخواست ضمانتوں کی سماعت کی ہے. دوران سماعت حفیظ الدین اور ساتھی ایم اسحاق اور دیگر وکلاء ملزمان کی جانب سے پیش ہوئے اور ان کا یہ موقف تھا کہ سانحہ 9 مئی کے بعد سے جو شہری گرفتار کیے گئے ہیں اور اس میں عدالتوں نے درخواست ضمانت مسترد کی, انسداد دہشت گردی عدالتوں نے, اور اب سندھ ہائی کورٹ میں ان کی جانب سے درخواست لگائی گئی ہیں. تاہم پروسیکیوٹر جو کمرہ عدالت میں موجود تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ پولیس پیپر اور جو عبوری چلان ہے وہ اب تک جمع نہیں ہوا. تاہم ساتھی ایم اسحاق اور حفیظ الدین ایڈوکیٹ کا یہ کہنا تھا کہ عبوری چلان اب تک نہیں آیا, لیکن پولیس پیپر اور پولیس فائل آ چکی ہے, لہٰذا وہ تیار ہیں دلائل دینے کے لیے. لہٰذا عدالت سے استدعا ہے کہ جو درخواست ضمانت ہیں اس پر فیصلہ سنایا جائے. تاہم عدالت نے کہا کہ چونکہ عبوری چلان اب تک نہیں آیا اور پولیس کی رپورٹ بھی اب تک نہیں آئی, لہٰذا اس کا انتظار کر لیا جائے, اور عدالت نے اس کیس کی جو سماعت ہے وہ 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کی ہے. بہت شکریہ. سندھ ہائی کورٹ نے ملیر کھوکھرا پار میں پانی کا کنیکشن کاٹنے کے خلاف درخواست پر واٹر بورڈ حکام کو جواب جمع کرانے کا حکم دے دیا. جسٹس عدنان اقبال چودھری اور جسٹس ذوالفقار علی سانگھی پر مشتمل 2 رکنی بینچ کے روبرو ملیر کھوکھر پار میں پانی کا کنیکشن کاٹنے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی. درخواست گزار کے وکیل سید اخلاق مہدی ایڈوکیٹ نے موقف دیا کہ 20 سے 25 ہزار لوگ متاثر ہو رہے ہیں. برہانی گارڈن, طاہر آباد, یوسف نگر, برہانی ٹاؤن کے پانی کنیکشن کاٹے گئے. 1 کروڑ 76 لاکھ روپے چالان کی مد میں جمع کروا چکے. بغیر بتائے بغیر نوٹس پانی کے کنیکشن کاٹے گئے. دوران سماعت واٹر بورڈ وکیل عدالت میں پیش ہوئے. عدالت نے استفسار کیا کہ بتائیں کب تک جواب جمع کرائیں گے. واٹر بورڈ کے وکیل نے موقف دیا کہ 15 روز کی مہلت دے دی جائے. عدالت نے ریمارکس دیے کہ پانی کا معاملہ ہے, 1 ہفتے میں جواب جمع کرائیں. چیئرمین کراچی برانچ کونسل عظیم حسین صدیقی نے بھی بجٹ پر تحفظات کا اظہار کر دیا. بولے بجٹ میں نئے ٹیکس پیئرز کو شامل ہی نہیں کیا گیا. جو ٹیکس ادا کر رہا ہے اس پر مزید بوجھ ڈال دیا گیا. مزید تفصیلات جانیں گے کاوش میمن سے. جی بالکل, عظیم حسین صدیقی چیئرمین کراچی برانچ کونسل میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. عظیم صاحب بتائیے گا, وفاقی حکومت نے جو نئے مالی سال کا بجٹ پیش کیا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں بزنس کمیونٹی ہو, صنعت کار ہوں, سب کو تحفظات ہیں اور کہیں نہ کہیں کہہ رہے ہیں کہ الیکشن بجٹ ہے. آپ کا کیا اوپینین ہے؟ جی بالکل, اس میں اب یہ
जैसा कि हमें अंदाज़ा था इस बजट के अनाउंसमेंट से पहले कि एक कड़ा बजट हमारे सामने आने वाला है और रेवेन्यू मेजर्स इसमें ज़्यादा होंगे बनिस्बत रिलीफ मेजर्स के, और बहुत आवाज़ें भी लग रही थी कि IMF की शराइत पे बन रहा होगा ये बजट। लेकिन जब इसकी अनाउंसमेंट हुई तो हमें एज सच इसमें कोई बहुत ज़्यादा रेवेन्यू मेजर्स नज़र नहीं आए। और दूसरी चीज़ जो इसमें जो मेरी ऑब्जर्वेशन है वो ये टैक्स का दायरा कार वसी करने की कोई कोशिश नहीं की, यानी देयर वाज नो एफर्ट टू वाइडन द टैक्स नेट। हमने इस बजट में शायद कोशिश यही की है कि बस जो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर है उसी का टैक्स रेट बढ़ा दिया जाए या उसी को पाबंद किया जाए कि वो टैक्स पे करें। हमने नए टैक्स गुजार इसमें शामिल करने में, कौमी धारे में शामिल करने की कोई कोशिश नहीं की है। और जो बर्डन है वो अगेन हैज़ बीन लेविड ऑन एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स, यानी जो ऑलरेडी दयानतदारी से अपना टैक्स पे कर रहा है उसी पे मज़ीद बोझ डाल दिया, या यूँ कह लें कि उसको छुट्टी न मिली जिसने सबक याद किया। तो अब उसके सियासी मुहर्रिकात कुछ भी हो सकते हैं, वो आपकी बात भी अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन ये कि जो रेवेन्यू टारगेट्स हैं वो मैं नहीं समझता कि सिर्फ इन्हीं एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर से हम पूरा कर सकेंगे। जी बिल्कुल, आपने गुफ्तगू सुनी। इस हवाले से हम ये देख रहे हैं कि चाहे बिज़नेस कम्युनिटी हो या दीगर सेक्टर से वाबस्ता अफराद हो, वो अपने बजट पेश होने के बाद अपने ख़यालात का इजहार कर रहे हैं और कह रहे हैं कि बहुत सारी पेचीदगियाँ हैं और मुमकिन है कि आने वाले वक्तों में इस पर जो है वो मज़ीद तबादला ख्याल किया जाए और आने वाले वक्तों में सूरत-ए-हाल मुकम्मल तौर पर वाज़ेह हो सकेगी। जी बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, रुई की कीमत 1500 से 2000 रुपये फ़ी मन तक गिर गई है। कॉटन जनरल्स फोरम चेयरमैन एहसानुल हक के मुताबिक सिंध में रुई की कीमतें 16,300 रुपये तक जा पहुंची हैं। ईद उल अज़हा की तातीलात के बावजूद पाकिस्तान में रुई की मार्केटें क्रैश कर गई हैं और पाकिस्तान में रुई की कीमतों में सिर्फ 2 रोज़ के दौरान 1500 से 2000 रुपये फ़ी मन मंदी हो गई है, जिसके बायस सिंध में रुई के रेट 16,300 और पंजाब में तकरीबन 16,800 रुपये फ़ी मन तक गिर गए हैं। रुई की कीमतों में मंदी की बड़ी वजह टेक्सटाइल इंडस्ट्री को जो हम सब्सिडाइज रेट्स दे रहे थे गैस, बिजली और बिजली के, वो फेडरल गवर्नमेंट ने वापस ले लिए हैं, जबकि मार्कअप की शरह में भी खासा इजाफा कर दिया गया है और 2 रोज़ कबल भी बिजली के नेकों में 4 रुपये फ़ी यूनिट इजाफा किया गया है, जिसके बायस टेक्सटाइल मिल्स की पैदावारी लागत में गैर मामूली इजाफा होने से उन्होंने रुई की खरीदारी बहुत कम कर दी है, जिसके बायस रुई की कीमतों में बहुत ज़्यादा मंदी का रुझान सामने आया है। काश्तकार भी रुई की कीमतों में मंदी की वजह से बड़े परेशान हैं और पुट्टी की कीमतें जो गवर्नमेंट की इंटरवेंशन प्राइस है 8,500 रुपये फ़ी 40 किलोग्राम, उससे भी बहुत ज़्यादा नीचे गिर गई हैं। काश्तकार तंजीमों ने, टेक्सटाइल एसोसिएशन ने और कॉटन जनरल्स ने फेडरल गवर्नमेंट से अपील की है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री के सब्सिडाइज जो रेट्स है वो बहाल किए जाएँ, मार्कअप की जाए, ताकि सनती पहिया दोबारा रवां दवा हो सके। बात करेंगे अब खेलों के मैदान से। दुनिया भर की तरह शहर कायद में भी वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे मनाया जा रहा है। असगर अली शाह स्टेडियम में मुनक़िदा तकरीब में कौमी क्रिकेट टीम के साबिक़ कप्तान सरफराज अहमद और टेस्ट क्रिकेटर फवाद आलम ने केक काटा। तफसीलात बताएंगे जावेद इकबाल। जी, मैं असगर अली शाह क्रिकेट स्टेडियम में मौजूद हूँ, जहाँ पर पूरी दुनिया की तरह आज यहाँ भी वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे मनाया गया, जिसमें साबिक़ कप्तान पाकिस्तान क्रिकेट टीम के सरफराज अहमद और उनके साथी खिलाड़ी फवाद आलम ने जो है केक काटा और सारे स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट के साथ जो है उन्होंने गपशप भी लगाई। हम बात करेंगे पाकिस्तान स्पोर्ट्स राइटर फेडरेशन के सेक्रेटरी जनरल असगर अजीम हमारे साथ मौजूद हैं, सिंध स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन के शाहिद साटी मौजूद, हमसे बात करें। असगर, किस तरह देख रहे हैं, कैसा एक पूरे साल में एक दिन वक्त किया गया है, मनाया जाता है, कितनी ज़बरदस्त तरीके से इसको जोशो खरोश होता है स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट के लिए? देखिए, सबसे पहले तो दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी स्पोर्ट्स जर्नलिज्म होती है और स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं, उन सबको आज का दिन मुबारक हो। आज हम AIPS के थ्रू और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर्ड के थ्रू हर साल आलमी स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे मनाते हैं और ये दिन हमारा अपना है। इस दिन को हमें मनाना चाहिए, इसकी खुशियों को मनाना चाहिए। पाकिस्तान स्पोर्ट्स राइटर फेडरेशन ने 1 हफ़्ता कबल ही तमाम यूनिट्स को जो है प्रोग्राम दे दिया था कि वो इस हवाले से अपने अपने शहर में प्रोग्राम अरेंज करें। चूँकि ईद का सीज़न था तो हमने इस वजह से इसको पूरा वीक रखा 2 से 5 जुलाई तक, और तमाम यूनिट्स को इस बात की हिदायत की है कि वो करें। अभी सिंध में आपने देखा कि आज असगर अली शाह स्टेडियम
اسٹیڈیم میں یہاں پہ سجاس نے ایک پروگرام کیا جہاں سرفراز بھی موجود تھے اور فواد عالم بھی موجود تھے. انہوں نے کیک بھی کاٹا اور اسپورٹ جرنلسٹ کے ساتھ اپنا ٹائم انہوں نے تھوڑا گین کیا اور کچھ تبادلہ خیال بھی جرنلزم کے حوالے سے, کھیل کے حوالے سے انہوں نے کیا. ساٹھی بھائی آپ کیا اظہار خیال کریں گے اس حوالے سے؟ پہلے تو ہمارے تمام اسپورٹس جرنلسٹ کو مبارکباد اس دن کے حوالے سے. 365 دنوں میں ہم تقریباً 365 دن اپنے اسی کام کے حوالے سے لگے رہتے ہیں, اور میں نے یہ فیل کیا ہے کہ ایک دن جو ہمیں یہ ملتا ہے ہمارا اپنا دن ہے یہ, اور اس کے اندر بھی ہمارا پورا دن ورکنگ ڈے ہوتا ہے اور اس میں ہم سیلیبریشن بھی کرتے ہیں. مجھے بہت خوشی ہے کہ ہمارے لیے بھی یہ ایک دن رکھا گیا ہے, اور سجاس پراؤڈ فیل کرتی ہے اپنے تمام اسپورٹس جرنلسٹ کے اوپر جو سالہ سال اپنی محنتوں میں لگے رہتے ہیں. پاکستان کا سافٹ امیج جو ہے وہ اجاگر کرنے میں جرنلسٹوں کا بہت بڑا ہاتھ ہے اسپورٹس کے حوالے سے, کیونکہ یہ اسپورٹس ہی تھا جس کے حوالے سے پاکستان کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بین الاقوامی نہ صرف شخصیات, ٹیمیں, ان کا آنا جانا شروع ہوا دوبارہ, اور آج الحمدللہ تمام ٹیمیں پاکستان وزٹ کر رہی ہیں. سنا آپ نے کہ اسپورٹس تنظیم کے رہنما بتائے تھے کہ کوشش یہ ہے کہ اس دن کو اچھے سے منایا جائے تاکہ لوگوں کو اس حوالے سے آگاہی ہو, اور خاص کر اچھا کھلاڑیوں کی رپورٹنگ کرنا, ان کی اچھی کارکردگی کو, ان کی جو خراب کارکردگی اس کو میڈیا کے زینت بنانا, اور پھر پاکستان ٹیم کی جو پرفارمنس ہے اس کو پوری شائقین کو بتانا. تو یہ اسپورٹس جرنلسٹ کا کام ہوتا ہے, اور اس میں کافی حد تک کوشش یہ ہوتی ہے کہ بہتر طور پہ کام کیا ہے, اور یہ اسی حوالے سے ایک اسپورٹس جرنلسٹ ڈے جو پوری دنیا میں بہت شکریہ جاوید.